مقدام بن معدی قریب سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، للشہید عند اللہ ست خصال یغفر له فی اول دفعة من دمه ویرا مقعده من الجنة ویجار من عذاب القبر ویأمن من الفزع الاکبر ویحلى حلة الایمان ويزوج من الحور العين ويشفع في 70 انسانا من اقاربه. اللہ رب العزت کے ہاں شہید کے لیے 6 انعامات ہیں، خون کے پہلے قطرے کے ساتھ ہی اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے، اسے جنت میں اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے، اسے عذاب قبر سے محفوظ رکھا جاتا ہے، وہ قیامت کے دن بڑی گھبراہٹ سے محفوظ رہے گا، اسے ایمان کا شاندار لباس پہنایا جائے گا، خوبصورت آنکھوں والی حوروں سے اس کی شادی کر دی جائے گی، اور اس کے 70 رشتہ داروں کے حق میں اس کی سفارش قبول کی جائے گی۔